بھیج کر بلایا خط بھیج کر بلایا پانی ظالموں نے ان کو نہیں پلایا پانی نہیں پلایا پھر بھی امام حق نے ان کو نبات وادی دین خدا کی خاطر جان وفا لٹا دی اسلام کی بچا لے
ستمكي رحم نايا
का नूर आयन है मेरा नौ नेहा
سب کو سناتی تھی فاطمہ ہو کے واری سب کو سناتی تھی فاطمہ کرتی تھی پیار نازی اٹھاتی